दुनिया बहुत तरक्की करती जा रही है। आला हजरत का उसका दौर सेम था, तो
تو اس نے کہا کہ فلاں فلاں وقت جو ہے اس کو ایک سیارہ ٹکرائے گا. جب اعلیٰ حضرت کو آپ کو مریض نے خبر دی کہ فلاں سائنٹسٹ نے یہ کہا کہ فلاں وقت جو ہے اس کو ایک سیارہ آئے گا وہ ٹکرائے گا, تو اعلیٰ حضرت نے اپنا حساب ڈالا اور کہا کہ اب فلانا ستارہ سیارہ وہاں پر ہے, وہ وہاں سے وہاں جائے گا اور وہ جو وقت بتا رہا ہے وہ وقت میں وہاں پہنچے گا. آپ نے پورا اس ایکسپلینیشن دیا اور اس کی جو تھیوری تھی, اس کی جو ریسرچ تھی, اس کو رد کرتے ہوئے کہا کہ وہ جو کہہ رہا ہے ایسا کچھ نہیں ہوا, دنیا نے دیکھا وہ غلط ہوا. اللہ دیکھیں آپ حضرت کو, اسی لیے لوگوں نے کہا کہ موجودہ وہ سمجھ سے باہر. آج الحمد للہ کئی ایسی باتیں ہیں سائنس میں, اگر آپ اعلیٰ حضرت کی تحقیقات دیکھ لیں تو آپ کو ان شاء اللہ سمجھ میں آئے گا. میں ہمارے بچوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اپنا وقت برباد نہ کریں, تھوڑا سا بھی وقت ملے تو فیس بک پر نہیں بک پر گزاریں, فیس بک پر نہ گزاریں بک پر گزاریں. بک خریدیں, مارکیٹ میں جائیں گے ایک سے ایک بک ملتے ہیں, لوگوں کے بک لیجیے آپ پڑھیے, ان شاء اللہ علم میں اضافہ ہوگا اور اعلیٰ حضرت کو ہم اسی طرح بہتر خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں. اعلیٰ حضرت کا جو مشن ہے یہی مشن ہے کہ کیوں کام کیا سنیت کو فروغ دیا جائے, نجدیوں کی دھجیاں اڑائے جائے, یہ اعلیٰ حضرت کا مشن ہے. تو اسی مشن پہ رہے ان شاء اللہ. میں جب رہے میرے اسی لیے آپ سے یہ بات نے کہا کیونکہ ہم یہاں پر جشن منانے اعلیٰ حضرت کا بیٹھے تھے, یہ ذہن میں آئے گا. بعض لوگ کہنے والے کہتے ہیں بھائی وہ ایک عالم تھے, کہ آپ کسی عالم سے کہیے کہ بھائی 1500 کتابیں لکھے اور 90 سے زیادہ سائنس پہ کتابیں لکھے, نہیں ہو سکتا. صرف عالم نہیں تھا, اللہ اکبر, وہ صرف بات کی کرامت. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. علم ہو عشق ہو یا ہو کوئی عمل, سب ہے رضا, سب ہے اعلیٰ تیرا, احمد رضا. Yeah.